अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो शेर हमारे पास आए हैं तशरीह के लिए, इसमें पहली मीर तकी मीर की एक मशहूर गज़ल के 3 शेर हैं। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने हैं। ये अब बहुत आसान शेर हैं, अगरचे बहुत खूबसूरत भी हैं और फ़न शेर के एतबार से नहायत आला दर्जे का शेर है, लेकिन है बड़ा आसान। मीर तकी मीर इसमें अपने महबूब की बेतवज्जुही, तगाफुल और जिस चीज़ को हम कहते हैं गफलत, इसका शिकवा करते हैं कि हर शख्स को हमारा हाल मालूम है। इसको गुलिस्तान, बाग या चमनिस्तान की इस्तिलाहों में बयान किया है, मगर दर हकीकत कहना है कि हर शख्स हमारे हाल से वाकिफ़ है कि महबूब की याद में, महबूब के गम में हमारा क्या हाल है, हम किस हालत को पहुंच गए हैं। लेकिन अगर कोई नहीं जानता है तो वो महबूब ही नहीं जानता है, या फिर न जानने का वो एक अंदाज अपना रहा है। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं। पत्ते और बूटे जो हैं ये सब हमारा हाल जानते हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने, लेकिन वो गुल ही नहीं जानता जिस पर हम फिदा हैं, जिससे हम मोहब्बत करते हैं, जिसे हम इश्क करते हैं, जो हमारी ज़िंदगी है, जो हमारे प्यार का महवर व मरकज़ है, वही हमसे गाफिल है। बाग तो सारा जाने हैं, वरना सबको पता है हमारी हालत, हमारे प्यार की हालत, हमारी मोहब्बत की हालत, लेकिन जिस गुल पे फिदा है वही गुल हमसे गाफिल है। या तजाहुल आरिफाना से काम लेता है, गफलत दिखाता है, दर हकीकत हमारे हाल से वाकिफ़ है, या पूरी तरह गाफिल ही है और हमारी जो मोहब्बत है, हमारा जो दर्द है, हमारे जो कसक हैं, उसका उसे अंदाज़ा नहीं। फिर कहा दूसरे शेर में भी इसी बात को दूसरे तरीके से बयान किया और बड़ा खूबसूरत शेर। महर वफ़ाओ लुत्फ़ इनायत एक से वाकिफ़ इनमें नहीं, यानी महर वफ़ा हो, महर कहते हैं मोहब्बत को, या वफ़ा हो या लुत्फ़ हो या इनायत हो, इनमें से किसी एक चीज़ से वो वाकिफ़ नहीं है। मेरा महबूब जो है न मोहब्बत से वाकिफ़, न वफ़ा से वाकिफ़, न लुत्फ़ से वाकिफ़ और न इनायत से वाकिफ़। ये चीज़ें उसे पता ही नहीं ये क्या चीज़ें हैं। लेकिन जहाँ तंज़ुम की बात आती है, जहाँ इशारों की बात आती है, जहाँ रमज़ों की बात आती है, ठीक, जहाँ तान करने की बातें आती हैं, जहाँ इशारे करने की बात आती है, वो सब कुछ जानते हैं। वो महर वफ़ाओ लुत्फ़ इनायत एक से वाकिफ़ इनमें नहीं, और तो सब कुछ तंज़ हो किनाया, तंज़ हो किनाया हो, रमज़ हो इशारा, ये सब कुछ जाने हैं। यानी ये सब तो जानते हैं, तंज़ करना भी जानते हैं, किनाए से काम लेना भी जानते हैं, रमज़ व इशारे से काम भी लेते हैं, तान भी देते हैं, लेकिन अगर वाकिफ़ नहीं है तो महर और वफ़ा से, लुत्फ़ और इनायत से वाकिफ़ नहीं है। महर वफ़ा व लुत्फ़ इनायत एक से वाकिफ़ इनमें नहीं, और तो सब कुछ तंज़ व किनाया, रमज़ व इशारा जाने हैं। आशिक तो मुर्दा है हमेशा उठता है देखे से उसके, आशिक तो मुर्दा है हमेशा उठता है देखे से उसके, यार के आ जाने को यकायक उम्र दोबारा जाने हैं। कहते हैं कि आशिक तो मुर्दा होता है, जिंदा कब होता है? जब महबूब को देखता है। आशिक तो मुर्दा है, हमेशा तब उठता है जब महबूब को देख ले, फिर जब यार आ जाता है, उसको देख लेता है और जिंदा होता है तो समझता है कि मुझे दूसरी उम्र मिल गई, मुझे दूसरी जिंदगी मिल गई। इसीलिए यार के आ जाने को यकायक, अचानक यार के आ जाने को वो उम्र दोबारा जाने हैं, समझता है कि ये मेरी दूसरी उम्र है, दूसरी जिंदगी है, मुझे एक नई जिंदगी मिल गई है। वरना तो वो बेचारा मुर्दा ही होता है, लेकिन हमेशा उठता है महबूब के देखने से, और जो महबूब अचानक उसके सामने आ जाए फिर तो क्या कहने, उसको तो दूसरी जिंदगी मिलती है, वो समझता है कि अब मुझे नई जिंदगी मिल रही है। आशिक तो मुर्दा है हमेशा उठता है उस देखे से उसके, यार के आ जाने को यकायक उम्र दोबारा जाने हैं। तीनों शेर बड़े आला दर्जे के हैं और बहुत खूबसूरत भी हैं,
اور میر تقی میر کا غزل میں جو پایا ہے، جو درجہ ہے، اس درجے اور اس پائے کے بالکل مطابق و موافق ہیں۔ اس کے بعد غالب کے دو شعر آئے ہیں، بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ غالب تو میر دل کی بات کہتے ہیں یا اپنے درد کی بات کہتے ہیں، اور غالب جو ہے وہ عقل کی بات کہتے ہیں، تعقل اور ادراک کی بات کہتے ہیں، فلسفہ کی بات کہتے ہیں۔ میر دل کے شاعر ہیں اور غالب دماغ کے شاعر ہیں۔ کہتے ہیں کہ بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، ہر کام جو ہے دشوار ہے اور آسان نہیں ہے، ہر کام کا آسان ہونا دشوار ہے، ہر کام کا آسان ہونا مشکل ہے۔ بلکہ اس بات سے اندازہ لگاؤ کہ ہر کام کا آسان ہونا کتنا دشوار اور مشکل ہے کہ آدمی بھی انسان نہیں ہو پاتا۔ حالانکہ عام لغت میں آدمی اور انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوتا، جہاں تک آدمی اور انسان کی تعریف ہے وہ بھی تقریباً برابر ہی ہے، کوئی فرق نہیں ہے۔ لیکن غالب نے اپنے ادراک سے، اپنے شعور سے اعلیٰ درجہ کا تخیل جو ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل ہوا تھا، اور جو انسانی نفسیات کے اندر ان کا مطالعہ تھا، گہرائی تھی، اس کے ضمن میں انہوں نے ایک نیا مضمون پیدا کیا۔ انہوں نے کہا کہ آدمی اور انسان میں فرق ہے، آدمی تو سب ہوتے ہیں لیکن انسان سب نہیں ہوتے ہیں۔ آدمیت جس میں آئی وہ انسان بن گیا، انسانیت جس میں آئی وہ انسان ہے۔ گویا آدمی کو عام کر دیا اور انسان کو خاص کر دیا، ورنہ تو لغت میں یا ان کی تعریفوں میں انسان اور آدمی کے درمیان فرق نہیں کیا گیا ہے، لیکن غالب نے کر دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، آدمی سب ہوتے ہیں اور انسان کوئی کوئی ہوتا ہے، لہذا عام تو آدمی ہے، خاص انسان ہے، اور آدمی بھی انسان نہیں ہو پاتا۔ اب دیکھیے، انسان اور آدمی میں کوئی فرق نہیں، بہت لطیف فرق ہے، بہت کم مختصر سا فرق ہے۔ یہ فرق بھی آدمی جو ہے مٹا نہیں پاتا، ہر آدمی انسان نہیں ہو پاتا۔ جب اتنا آسان کام بھی نہیں ہو پاتا تو اندازہ لگائیے کہ ہر کام کا آسان ہونا کتنا دشوار ہوگا۔ بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، بس ہر کام کا آسان ہونا بہت دشوار ہے، بہت مشکل ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ آدمی انسان نہیں ہو پاتا۔ اب دوسری چیزیں آسان ہو جائیں گی اس کا تو تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ پھر فرمایا، گریا چاہے ہیں خرابی میرے کاشانے کی۔ گریا جو ہے، یہ رونا جو ہے، یہ آنکھوں سے برسات برسانا جو ہے، یہ چاہتا ہے میرے کاشانے کی خرابی، کیونکہ میں روتا رہوں گا تو میرا کاشانہ، میرا گھر جو ہے وہ تو تباہ ہو ہی جائے گا، اس کو تباہ ہونے سے کوئی بچا نہیں سکتا۔ درد و دیوار سے ٹپکے ہیں بیاباں ہونا، اسی وجہ سے اب اگر میرے گھر کے در و دیوار دیکھو گے تو آپ کو لگے گا یہ جنگل ہے، کیونکہ گریا جو ہے، یہ جو رونا ہے مسلسل محبوب کی یاد میں، جیسے بادلوں سے موسلادھار بارش برستی ہے ویسے میں آنکھوں سے آنسوں کا برسنا، آنکھوں کا بہنا، آنسوں کا بہنا، یہ سب جو ہے، یہ گریا جو ہے، یہ تو میرے کاشانے کو خراب کر ہی دے گا، میرے گھر کو خراب کر دے گا۔ اور در و دیوار سے ٹپکتی ہے بیاباں ہونے کی صورت، یعنی میرا گھر جو ہے وہ جنگل ہو گیا ہے، بیاباں ہو گیا ہے، ریگستان ہو گیا، صحرا ہو گیا ہے میرے رونے کی وجہ سے۔ در و دیوار سے وہ بیابان ہونا اس کا ٹپک رہا ہے۔ پھر کہا، وائے دیوانگی شوق کے ہر دم مجھ کو آپ جانا ادھر آپ ہی حیرا ہونا۔ یہ بھی غالب کا ہے، اسی غزل کا شعر ہے کہ دیکھو میری دیوانگی، صورت حال کیا ہے دیوانگی کی، صورت حال کیا ہے، دیوانگی کی حد کیا ہے کہ میں خود ہی جاتا ہوں محبوب کے پاس اور پھر خود ہی حیران ہو جاتا ہوں کہ میں اس کے پاس کیوں جاتا ہوں۔ یہ دیوانگی نہیں ہے تو کیا ہے؟ پتہ ہے محبوب وہاں سے کیا سلوک میرے ساتھ کرے گا، ٹھیک، وہ جفا کرے گا، ظلم کرے گا، مجھے قابل التفات نہیں سمجھے گا، میری طرف ملتفت نہیں ہوگا، میری طرف کوئی توجہ نہیں کرے گا، ٹھیک۔ لیکن دیوانگی جو ہے، دیوانگی کا جو شوق ہے وہ اس درجہ مجھ پر مسلط ہے، حاوی ہے کہ میں خود ہی جاتا ہوں محبوب سے ملنے کے لیے اور خود ہی پھر حیران ہو جاتا ہوں، سوچتا ہوں میں کیوں آ گیا، میں کیوں ایسا کرتا ہوں، یعنی جو کام کرتا ہوں اس کے بعد خود ہی اس کام پر حیران بھی ہو جاتا ہوں۔ یہ میری دیوانگی نہیں ہے تو کیا ہے؟ دیوانگی کی حد میری دیکھو۔ بہرحال سب شعر آسان ہی تھے، مجھے امید ہے طلبہ نے ان اشعار کو سمجھا ہوگا۔ ان اشعار میں یعنی فنی خصوصیات بھی بہت ہے اور محاسن بھی بہت ہے،
لیکن یہ موقع تو ہے نہیں ان کو یہاں بیان کرنے کا، لیکن مختصر سی جو میں نے تشریح ان شعروں کی بتا دی، اس کے تناظر میں انشاءاللہ ہمارے طلباء جو ہیں ان اشعار کی تشریح امید ہے کہ کر سکتے ہیں۔